السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ مزاج ٹھیک ہے؟ ہاں جی، یہ دیکھیں ماشاء اللہ میرے پاس یہ بکرا نکوڑے میں خوبصورت چیز ہے، پیور راجن پوری، دو دان بچہ یہ، جس بھائی کو چاہیے ان شاء اللہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں سجاول گوٹ فارم پہ۔ ان شاء اللہ میرے پاس پیور نسل کے بکرے ہوتے ہیں، خوبصورت نکوڑے والے۔ اس کا یہ نکوڑا بھی دیکھیں ماشاء اللہ، خوبصورت نکوڑا ہے، دانت دکھاؤ اس کے، ابھی یہ دانت دانت ہو گئے، دو دانت ہو گیا، سال کا پورا ہو گیا بچہ۔ اس کے نلی دیکھیں ماشاء اللہ، خوبصورتی دیکھیں، جھالر بھی دیکھیں بچے کی، اچھی چیز ہے۔ چھوڑے چھوڑے ہٹ بھائی، پور تو چھوڑے تھوڑے ایک بار ہٹ بھائی، سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کامنٹس کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ ٹور یار ہٹو گنا میں تو بس ہٹو، ٹھیک ہے۔